اسی طرح جو حرم شریف ہے اس میں اگر کوئی شخص ایک نماز پڑھتا ہے تو اس کو ایک لاکھ نمازوں کا ثواب ملتا ہے علیہ نے اشارت فرمایا اگر کوئی شخص اپنے گھر کے اندر نماز پڑھے تو اس کو صرف ایک ہی نماز کا ثواب ملتا ہے اگر وہی شخص اپنے محلے کی مسجد میں جا کر نماز ادا کرے تو اس کو پچاس نمازوں کا ثواب ملتا ہے اگر وہی شخص کسی جامع مسجد میں جا کر نماز پڑھے جماعت کے ساتھ تو اس کو پانچ سو نمازوں کا ثواب ملتا ہے اسی طرح وہی شخص مسجد بیت المقدس یا میں جا کر نماز ادا کرے تو اس پچاس ہزار نمازوں کا ثواب ہے اسی طرح اگر یہی شخص حرم شریف کے اندر یعنی بیت اللہ کے اندر نماز ادا کرے تو اس کو ایک لاکھ نمازوں کا ثواب ملتا کتنی بڑی سعادت ہے یہاں پر ہم نماز پڑھیں گے کتنی کتنی, کتنا ثواب ملے گا <practiced clapping> جی بتائیں <int trees> یہ مسجد <ما> ہے <Lydia> <authenticity> <melhores> نا مسجد میں کتنا ثواب ملے گا جی جی پچاس نمازوں کا ثواب ملے گا ملے گا محلے کی مسجد میں, بھی میں بھی پڑے بھی بھی دو اگر کوئی نماز پڑھے تو کتنا پچاس نمازوں ہوگا اگر اسی طرح کوئی بڑی جامع مسجد ہو اس میں نماز پڑھے تو کتنا پانچ سو نمازوں کا اسی طرح اگر کوئی بیت المقدس مسجد اقسہ فلسطین میں جا کر نماز ادا کرے کتنی نماز ہوگا پچاس ہزار نماز ہوگا اسی طرح مدینت المنو میں جا کر مسجد نبوی میں جا کر کوئی نماز پڑھے تو کتنا ثواب ملے گا پچاس ہزار نمازوں کا ثواب ملے گا اسی طرح اگر کوئی بیت اللہ میں نماز پڑھے تو ایک لاکھ کا ثواب 啊。 ایک لاکھ نماز پڑھنے کا سواب ملے گا اللہ پاک ہمیں بھی بار بار وہاں پر لے کر جائے تاکہ ہم بھی ایک نماز پڑھیں ایک لاکھ لکھوا لیں سعید بن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا جس وقت انتقال ہونے لگا تو میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلوایا اور ان کو ایک نصیت کی کہنے لگے کہ اے میرے بیٹوں بیٹو تم حج پید کرنے کا اہتمام کرنا. کرنا یعنی مکے سے جو شخص بیت اللہ کی طرف حج کرنے کے لیے نکلتا ہے پیدل چلتا ہے تو اس کو ستر ہزار نیکیاں یعنی پیدل حج کرنے والے کو ستر ہزار نیکیاں ملتی ہیں اور ستر ہزار نیکیاں حرم شریف والی یعنی حرم شریف میں اگر کوئی ایک نیکی کرے گا تو اس کو ایک لاکھ نیکی کا ثواب ملے گا اگر کوئی حرم شریف کے اندر ایک روپے صدقہ دے گا تو اس کو ایک لاکھ روپے صدقہ دے

ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنے کا ثواب ملے گا کسی نے ایک مرتبہ دروش شریف پڑھا ایک لاکھ مرتبہ دروش شریف پڑھنے کا ثواب ملے گا یہ فضیلت کہاں ہے حرم شریف کے اندر حرم شریف کے اندر ہے تو وہاں پر کوئی ایک نیک کام کریں گے ایک لاکھ نیک کام کرنے کا ثواب ملے گا اللہ پاک ہمیں بھی حرم شریف میں بار بار لے کر جائے اسی طرح حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حرم شریف میں جو شخص ایک روزہ رکھتا ہے حرم شریف میں جو شخص, شخص ایک روزہ رکھتا ہے گویا کہ اس نے ایک لاکھ روزے رکھ دیا اب کسی کی زندگی ایک لاکھ سال ہو ہی نہیں سکتی ہو سکتی ایک لاکھ دن بھئی ایک لاکھ دن ہوں گے تبھی تو ایک لاکھ روزے ہوں گے ]溫%. اب ایک لاکھ دن کسی نے دیکھے کسی نے نہیں دیکھے یہ تو آپ علیہ السلام کی امت کے طفیل ہمیں یہ اتنے بڑے بڑے ثواب مل سکتے ہیں اگر ہم تھوڑی سی توجہ دیں اگر ہم تھوڑی سی توجہ دیں اور شیطان کی چالوں میں نہ آئیں شیطان کے وسوسوں میں نہ آئیں شیطان کے دھوکوں میں نہ آئیں تو یہ نیکی ہم بھی کما سکتے ہیں وہاں پر جو شخص ایک روزہ رکھے گا کتنا ثواب ہے ایک لاکھ روزوں کا ثواب ہے اسی طرح جو شخص رمضان المبارک میں چلا گیا جو شک رمضان المبارک میں عمرے کے لیے چلے گیا اب آپ بتائیں رمضان المبارک میں تو مبارک مبارک ویسے ہی ایک کا ستر ہو جاتا ہے رمضان المبارک میں عام دنوں میں عام جگہوں پر حرم شریف کے علاوہ بھی کوئی ایک نیک کام کرتے ہیں ستر لکھے جاتے ہیں کوئی ایک فرض پڑھتے ہیں ستر فرض لکھے جاتے ہیں ایک نفل پڑھتے ہیں فرض کے برابر لکھا جاتا ہے ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا اب جو کوئی حرم شریف کے اندر ہو اور رمضان المبارک کا مہینہ بھی ہو وہاں تو عام دنوں میں بھی ایک نماز ایک لاکھ کے برابر ہے اور پھر وہی ایک نماز جو ایک لاکھ کے برابر ہے اگر رمضان میں ہو تو ستر سے اس کو ضرب دے دیں ستر کوئی تعداد ہی نہیں ہے تو اللہ پاک ہمیں رمضان رمضان المبارک المبارک کا کا عمرہ نصیب فرمائے عمرہ اللہ پاک ہمیں وہاں پر نصیب فرمائے اسی طرح جو شخص وہاں پر ایک مرتبہ قرآن شریف پڑھتا ہے عمرے میں کیا وہاں پر اس نے ایک مرتبہ قرآن شریف ختم کر لیا گویا کہ اس نے ایک لاکھ مرتبہ قرآن شریف ایک لاکھ مرتبہ کوئی پڑھ سکتا ہے قرآن شریف وہاں پر اگر کسی نے دو دن میں تین دن میں چار دن میں یا چلو پندرہ دن میں ایک مرتبہ بھی قرآن شریف ختم کر لیا تو کتنا لکھا جائے گا ایک لاکھ لکھا جائے گا ایک لاکھ قرآن شریف کا ثواب یہ تو جب پتہ چلے گا جب ہمارے سامنے عمال نام آئے گا یہ تو جب پتہ چلے گا کتنی نیکیاں ہیں اور کتنے گناہ ہیں آج ہمیں پتہ نہیں چلے گا آج ہمیں پتہ نہیں چلے گا امریکہ کے اندر یو ایس اے کے اندر جو ڈالر ہے وہ اگر پاکستان لے کر آؤ تو وہاں کا ایک روپیہ یہاں کے تین سو روپے بن جاتے ہیں کتنے بن جاتے تین سو روپے یعنی ایک ڈالر تین سو روپے کا ہے وہاں کا ایک روپیہ یہاں کے تین سو روپئے اسی طرح حرم شریف کی ایک نیکی یہاں کی ایک لاکھ کے برابر وہاں کی ایک نیکی یہاں کی کتنے کے برابر ایک لاکھ کے برابر ہے وہاں ایک ایک نیکی کرو لاکھ لیکن یہاں پر ایک کرو گے ایک ہی لکھی جائے گی یہاں پر ایک کریں گے ایک ہی لکھی جائے گی اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنما کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت کی روزانہ حرم شریف کے اندر یعنی بیت اللہ کے اندر ایک سو بیس مرتبہ رحمت نازل ہوتی ہے روزانہ حرم شریف کے اندر ایک سو بیس مرتبہ اللہ پاک کی رحمت نازل ہوتی ہے جس میں سے ساٹھ رحمتیں وہ جو طواف کر رہا ہوتا ہے اس کو ملتی ہیں ساٹھ رحمتیں تواف کرنے والے کو ملتی ہیں اور چالیس رحمتیں نماز پڑھنے والے کو ملتی ہیں اور دس رحمتیں جو صرف دیکھ رہا ہو اس کو ملتی ہیں تو بیت اللہ کو دیکھنا بھی سواب بیت اللہ کو دیکھنا بھی سواب اب جو شخص بیت اللہ کو صرف دیکھ رہا ہے اور ایک بندہ بیت اللہ کے علاوہ گھر میں نماز پڑھ رہا ہے تو یہ گھر میں نماز پڑھنے والا اس سے زیادہ بہتر وہ ہے جو بیت اللہ کو دیکھ رہا ہے تو بیت اللہ کو جو صرف دیکھ رہا ہے اس کو بھی دس نیکیاں دس رحمتیں مل رہی ہیں تو بیت اللہ کو تو دیکھنا بھی ثواب ہے تو اللہ پاک ہمیں بھی بیت اللہ کو دیکھنے کی بار بار سعادت نصیب فرمائے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں